बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, चंद दिन कबल मंडी बहाउद्दीन भिक्खी शरीफ के मकाम पर डॉक्टर अशरफ खताई साहब के वालिद साहब के 40वें के मौका पर उनके इसाले सवाब के लिए एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसकी तशहीर सुन्नी कॉन्फ्रेंस के नाम से की गई, जो कि दर हकीकत खताई कॉन्फ्रेंस थी। और इस कॉन्फ्रेंस में कराची के नासबियत ज़दा सेठों का और दीगर अवाम अहले सुन्नत का करोड़ों रुपया सर्फ करने के बावजूद ये कॉन्फ्रेंस बुरी तरह से फ्लॉप हुई और सिवाय चंद 100 मदारिस के तलबा के और दीगर इनके चमचों चेलों के, वहां पर ये अवाम ने इनको बुरी तरह से मुस्तरद किया और ये लोग एक मरतबा फिर दुनिया के सामने एक्सपोज हुए। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये जो खानवादा है, मुझे इनकी नसीब और किस्मत पर भी हैरत होती है कि कुछ अरसा कबल डॉक्टर खताई साहब के एक भाई का इंतकाल हुआ और उसके इसाले सवाब के लिए जो कॉन्फ्रेंस रखी गई, उस कॉन्फ्रेंस का रिकॉर्ड आप उठाकर उसको देख लें कि पूरी कॉन्फ्रेंस के दौरान जो खतीब आता रहा वो फक्कड़बाजी, गालम गलोच और नबी अलैहिस्सलाम की आले बैत अतहार, औलियाए किराम, सादात के खिलाफ वो मुगल्लज़ात बकते रहे। और आखिर में उन सारे लोगों ने वो जो कुछ फितना परवरी के जुमले बोले, उस पर आखिर में उन्होंने कहा जी कि इसका सवाब फलां मरहूम की रूह को ईसाल करते हैं। और इस दफा फिर ये जो कॉन्फ्रेंस वहां पर मुनक्किद हुई है, इस कॉन्फ्रेंस को देख लीजिए कि पूरी कॉन्फ्रेंस के अंदर फक्कड़बाजी, इल्जाम तराशी, गालम गलोच और उसके बाद सादात के खिलाफ बदकलामी और उलमा के खिलाफ बदजुबानी और बदकलामी के सिवा आपको कम ही जो है ना अल्लाह रसूल का जिक्र वहां पर मिलेगा। तो मैं हैरान होता हूं कि इन लोगों ने आखिर में क्या दुआ की होगी। और वो बाबा जी जिनके लिए इन्होंने दुआ की है, उन्होंने कब्र में उनकी रूह ने किस कदर इनको बद्दुआएं दी होंगी कि जालिमों लोगों को गालियां देकर, बदकलामी, बदतहजीबी करके और आले बैत अतार के खिलाफ लोगों की जहनसाजी करके इसाले सवाब किया जाता है। बहरहाल ये नसीब और मुकद्दर की बात होती है। किसी के नसीब में आले बैत के कसीदे, किसी के नसीब में रसूलुल्लाह की नातें, किसी के नसीब में कुरान खानियाँ, दरूद खानियाँ और मिलाद शरीफ की महफिलें और वो जो इसाले सवाब होते हैं, और किसी के नसीब में फक्कड़बाजियाँ और खताई कॉन्फ्रेंसें। बहरहाल अपने अपने नसीब बांधी होंदी ये गल। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, पिछली कॉन्फ्रेंसों और इस कॉन्फ्रेंस में थोड़ा सा ये फ़र्क सामने आया है कि पिछली कॉन्फ्रेंसों में सबसे ज़्यादा सादात के खिलाफ, उलमा के खिलाफ और बिलखुसूस आले बैत अतार की मुकद्दस हस्तियों और उस पाक खानवादे के खिलाफ बदकलामी, बदजुबानी होती रही। और नबी अलैहिस्सलाम की आंखों की ठंडक, राहत कल्बे मोहम्मदी हजरत सईदा सलामुल्लाह अलैहा, उनके बाबत जो कौले खता किया गया, उस कौले खता को दुरुस्त साबित करने के लिए जनाब एड़ी चोटी का जोर लगाया जाता रहा। और इस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी गो के वो सारे मौज़ूआत शामिल थे। ताहम इस कॉन्फ्रेंस में सबसे ज्यादा जिस बंदे को निशाना बनाया गया वो मैं था। हर खतीब जो कि खिताब के लिए आता रहा, वो फर्ज समझकर मेरे खिलाफ बदकलामी, बदजुबानी करता रहा। और हर आने वाला खतीब पिछले से जुमलाबाजी में, फक्कड़बाजी में, गालम गलोच में, नंबर क्रॉस करने की तड़प और तड़प में दिखाई दिया। बहरहाल मैं इस पर खुश हुआ हूँ, नाराज नहीं हुआ। उसकी वजह यह कि यही जुबानें पहले सादात के खिलाफ बकती रहीं और आले बैत अतार के खिलाफ इन लोगों की ये जुबानें कैंची की तरह चलती रहीं और इनकी लंतरानियां कौम ने देखी। और इस दफा शुक्र है अल्लाह का कि मैं इनका निशाना बना रहा और जितनी देर ये मुझे गालम गलोच करते रहे, कम अज कम उतनी देर सादात और मेरे नबी की आले बैत के दीगर अफराद की इज्जतें बहरहाल महफूज रहीं। और मैं इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि कम अज कम जितनी देर उन्होंने मुझे गालियां दी, इतनी देर रसूलुल्लाह का खानदान और खानवादा जो है वो महफूज रहा। इस कॉन्फ्रेंस में हर खतीब ने तकरीबन मेरे खिलाफ बदकलामी, बदजुबानी की। ताहम ये एक वीडियो क्लिप समाअत फरमाएं। और आज कई मशाइख उज़्ज़ाम, कई जनाब सैयद आलिम दीन बिक गए हैं और वो जबल जवान जबू जाल है और जब हनीफ कुरैशी बदबख्त है, वो कहता है डॉक्टर साहब से मुनाजरा करूंगा, आओ। और लईन फरीद, आओ, डॉक्टर साहब मौजूद हैं, अल्लाह ताला ने आपको सेहत दी है, आओ। अगर गैरत की रत्ती भर भी तुम्हारे अंदर है तो आओ, अब आकर तुम मुनाजरे का चैलेंज करो। लेकिन चूहे की तरह तुम अब बन में छुपोगे और मुनाजरे का चैलेंज नहीं करोगे, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम किसके सामने बैठने वाले हो। नाज़रीन, ये जो वीडियो क्लिप आपने समाअत फरमाया है, ये आस्ताना आलिया सहवाग शरीफ का साहबजादा है, साहबजादा इफ्तिखारुल हसन। मैं पहले यहाँ एक बात को क्लियर करता चलूँ कि
آستانہ عالیہ سواق شریف کے جو بزرگ ہیں ہم ان کی دل و جان سے عزت کرتے ہیں اور ان کی بلندی درجات کے لیے دعا کرتے ہیں. یقیناً بالیقین وہ نیک لوگ گزرے اور انہوں نے دین کی بڑی خدمت کی ہے. تاہم زاغوں کے تصرف میں وہ حسین بابا جی کا نشیمن آیا ہوا ہے اور اس وقت وہاں کے صاحبزادوں کی جو اخلاقی اقدار ہیں وہ 1 سال پہلے وائرل ہونے والی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ چکے ہیں کہ وہاں کس قسم کی ان لوگوں کی حرکتیں، ان کے کیریکٹر و کردار ہیں. اور یہ جو صاحبزادہ افتخار الحسن ہے یہ اس کا کیریکٹر و کردار بھی وہاں کے علاقے کے لوگوں سے پوشیدہ نہیں ہے کہ چاہے روافظ ہوں، دیابنہ ہوں، وہابیہ ہوں، دیگر بد مذہب ہوں، کوئی تمیز نہیں ہے. سیاسی حوالے سے جن لوگوں پر یہی خطائی گروپ جس جماعت کے اوپر ارتداد کے فتوے لگاتا رہا، یہ لوگ ان کو جفیاں ڈال کر ان کی ووٹیں ڈلوانے کے لیے لوگوں سے اپیلیں کرتے رہے. بہرحال یہ ان کا ایک کیریکٹر و کردار وہ قوم کے سامنے، اور سینکڑوں لوگ کہ جو ان کے بزرگوں کی وجہ سے آستانے سے متعلق تھے، ان کے ان کرتوتوں کو دیکھ کر انہوں نے آستانہ عالیہ سواق شریف سے اپنا تعلق اور رشتہ توڑا. اور بالخصوص یہ جو صاحبزادہ افتخار الحسن ہے اس کی پھکڑ بازیوں اور اس کی جالتوں، اور بالخصوص جو اس نے سٹینڈ لیے خطائیوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور نبی علیہ السلام کی آل بیت کے خلاف اس کی بد کلامی بڑی ہے، تو میرے معلومات میں کہ ایسے سینکڑوں لوگ جو درگاہ عالیہ سواق شریف سے متعلق تھے انہوں نے ان کو بائے بائے ٹاٹا کی ہے. تو اس افتخار الحسن کی جو علمی قابلیت ہے وہ کیا ہے، ذرا وہ سماعت فرمائیں. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم افضل الناس بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین. معزز ناظرین، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا ابوبکر صدیق، یہ مدارس میں پڑھنے والا ایک چھوٹا سا بچہ بھی اس کو بھی پتہ ہے کہ یہ جو لفظ ہیں یہ عقیدہ اہل سنت کو بیان کرنے کے لیے یہ علماء کے اقوال ہیں، یہ علماء نے ان الفاظ کو ادا کی ہے. اور اس شخص کی علمی قابلیت کا آپ اندازہ لگائیں کہ اس کو اتنا پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ جو میں کچھ پڑھ رہا ہوں یہ قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں یا میں جناب یہ قول پڑھ رہا ہوں. تو یہ اس کی علمی حیثیت ہے، لیکن اس کی جو پھکڑ بازی ہیں وہ آپ اس کلپ میں سماعت فرما چکے ہیں. تاہم میں آج لمبی بات نہیں کروں گا اور میں اتنا ہی کہوں گا کہ جو صاحبزادہ افتخار الحسن نے خطاب کیے کانفرنس میں، تو ڈاکٹر خطائی صاحب اس خطاب کو خود سن رہے ہیں اور ان کی موجودگی میں افتخار الحسن نے یہ کہا ہے. اور جب حنیف قریشی بدبخت ہے وہ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب سے مناظرہ کروں گا، آؤ. اور لعین پلید آؤ، ڈاکٹر صاحب موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت دی ہے، آؤ. اگر غیرت کی رتی بھر بھی تمہارے اندر ہے تو آؤ، اب آ کر تم مناظرے کا چیلنج کرو. اب میں کہتا ہوں کہ افتخار الحسن اگر تو اپنے باپ کا ہے، تو حلال زادہ ہے، تو میں تجھ سے کہوں گا کہ میں ایک بار پھر اس سے پہلے میں کتنی ویڈیوز بنا کر اس ڈاکٹر خطائی کو ایکسپوز بھی کر چکا ہوں اور میں اس کو چیلنج بھی دے چکا ہوں. اور اب میں کہتا ہوں کہ صاحبزادہ افتخار الحسن اگر تو واقعی حلال زادہ ہے، تو اپنے والد صاحب کی اولاد ہے، واقعی ہے نا، تو اگر تیرے اندر کوئی شرم، کوئی غیرت، کوئی حیا نام کی چیز ہے، تو یا تو اب اس خطائی کو میرے سامنے مناظرے میں نکال. اور چونکہ تو نے یہ پورے لوگوں کے سامنے، یہ سب لوگوں کے سامنے تو نے یہ اعلان کیا ہے، تو اب اپنے اگر حلال زادہ ہے تو اپنے اس بات پہ ڈٹا رہے، اور اگر تو ہے شریف زادہ تو تو اس چیز کے اوپر آ اور ڈاکٹر خطائی کو اس بات پر مجبور کر کہ وہ میرے چیلنج کا جواب دے. اب میں دیکھوں گا کہ کب تیری طرف سے ویڈیو آتی ہے اور کب ڈاکٹر خطائی جو ہے نا وہ میرے اس چیلنج کو قبول کرتا ہے، اور کب جناب مناظرے کو طے کرتے اور کس دن جناب باہم بیٹھ کر جگہ اور وقت کا تعین کر کے یہ کم از کم جو اہل سنت کے اندر پڑا ہوا یہ جو فتنہ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے تم سامنے آتے ہو. لیکن ڈاکٹر خطائی صاحب کے والے سے صاحبزادہ افتخار الحسن صاحب، آپ نے یہ تو کہہ دی ہے کہ تو ڈاکٹر صاحب کا سامنا کر، یہ کبھی بھی نہیں آئے گا. اور اگر تو نے اس پر زور ڈالا تو جس شخص نے اپنے پیر خانے کو فتوے لگا دیے، اپنے استاد کو چھوڑ دیا، جس نے بڑے بڑے علماء اور مشائخ سے منہ پھیر لیے اور ان پر معاذ اللہ رافضیت کے فتوے لگا دیے، وہ تیری اس کے سامنے کیا حیثیت ہے. بہرحال اب میں انتظار کروں گا افتخار الحسن، اور تجھے وقتاً فوقتاً میں یاد کرواتا رہوں گا کہ تو کب اس ڈاکٹر خطائی کو تیار کرتا ہے کہ وہ میرے سے مناظرہ کرے. چونکہ پوری قوم کے سامنے یہ چیلنج تو نے کی ہے، اور اب تو حلالی بن، اور حلالی بن کے اب تو اس ڈاکٹر خطائی کو میرے سامنے مناظرے کے لیے
تیار کر. اب میں دیکھوں گا اور میں اپنی عوام سے اور علماء سے بھی کہوں گا کہ اب اس افتخار الحسن کو کم از کم جگہ جگہ غیرت دلائیں کہ یہ ڈاکٹر خطائی کو میرے سامنے مناظرے کے لیے تیار کرے. اور اگر تو یہ نہ کر سکے اور یہ تیرا خطائی میرے سامنے مناظرے میں نہ آئے تو تیرے اندر اگر شرم، حیا اور غیرت نام کی کوئی چیز ہونا تو پھر تو اس خطائی کو کک مار کے جناب تو واپس جو ہے نا وہ چلا جا اور ساری زندگی اس کے ساتھ منہ نہ لگا. اور اگر ایسا نہ کر سکے تو پھر وہ جو جملے تو نے ویڈیو میں میرے لیے بولے نا وہ سود سمیت خطائی کے لیے، خطائی کے پیروکاروں کے لیے اور وہ تیرے لیے ہیں، اگر اب تو اس کو میرے سامنے مناظرے کے میدان میں نہ لا سکے.